اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کے ساتھ جو ویٹ لاس کا نسخہ شیئر کرنے جا رہی ہوں، یہ ایک آیات کا نسخہ ہے جو میرا بہن بھائی چاہتا ہے کہ اللہ پاک موٹاپے سے نجات مل جائے، اور خاص کر وہ بہنیں جن کی شادی نہیں ہو پا رہی یا ان کے گھر میں کوئی ایسا مسئلہ ہے اسی ٹاپک سے کہ وزن بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں، یا جو بہنیں میری پریگننٹ ہوتی ہیں اور اس کے بعد پریگننسی کے بعد بھی ان کے جنسا ہے جسم بڑھ جاتا ہے، وہ صرف ان کے لیے ایک نسخہ ہے۔ سورہ کوثر ایک مرتبہ روزانہ تلاوت کریں، سورہ کوثر ایک مرتبہ، سورہ فاتحہ 7 مرتبہ، ایک مرتبہ سورہ کوثر، 7 مرتبہ جن سی ہے سورہ فاتحہ، قرآن پاک کی پہلی سورت اور دوسری ہے قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت، اور چاروں کل 4 4 مرتبہ اور 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کے، اب جہاں پر بھی آپ پھونک مار کے ہاتھ سے پھونک مار دیں یا دم کر دیں تو انشاءاللہ آہستہ آہستہ تمام موٹاپا جن سا ہے ختم ہو جائے گا، کیونکہ یہ جو میں نے آپ کو صورتیں بتائی ہیں بہت ہی جلالی ہیں، بہت ہی نایاب ہیں، اس سے انسان کی چربی بہت زیادہ گھٹنے لگتی ہے، پنگلتی ہے، تو یہ لازمن آپ نے استعمال کرنا ہے، بہت نایاب ہے۔ جو بھائی اگر کوئی میڈیسن نہیں کھا سکتا یا کوئی دوائی بھی نہیں کھا سکتا تو صرف یہ صورتوں کا ورد کر لے صبح فجر کے ٹائم اور رات کو عشاء کے بعد جب کھانا وغیرہ کھا لو تب، وہی طریقہ ہے۔ لیکن اللہ کے ناموں میں آپ کو پتہ ہے بہت برکت ہے، آپ بھی مانتے ہیں اس بات کو اور میں بھی اس چیز کو بہت زیادہ تسلیم کرتی ہوں کہ میرے رب کے نام میں باکمال اثر ہے۔ تو یہ لازمن آپ کیجئے گا، انشاءاللہ آپ کا موٹاپے کا جو مسئلہ ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجئے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔